بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری عزیز بہنوں، بیٹیوں اور بھائیوں، یہ رمضان برکتوں والا، رحمتوں والا، بخشش والا مہینہ شروع ہو گیا ہے۔ میں آپ لوگوں کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایات سنا رہا ہوں۔ آج یہ روایت سن لیجئے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کو بھی روزے کا ثواب عطا فرماتا ہے جو دودھ کے ایک گھونٹ یا ایک کھجور یا پانی کے ایک گھونٹ سے کسی روزے دار کو افطار کرائے، اور جو شخص روزے دار کو پیٹ بھر کر کھانا کھلائے تو اللہ تعالیٰ اس کو میرے حوض کوثر سے ایسا سیراب کرے گا کہ پھر اسے کبھی پیاس نہ لگے گی، یہاں تک کہ وہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ شریعت کا منشا آپ جگہ جگہ پر آپ دیکھیں گے تو یہ بات آپ نے پڑھیں گے کہ شریعت کا منشا یہ ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کے بھائی بھائی بن جاؤ، خیر خواہ بن جاؤ، خاص رشتہ داری، خاندانی تعلقات ہو نہ ہو، لیکن اخوت اسلامی کا رشتہ بہت زیادہ وسیع مفہوم رکھتا ہے۔ کوئی مسلمان چاہے دنیا کے کسی کنارے میں بھی رہتا ہو، کسی بھی رنگ یا نسل سے تعلق رکھتا ہو، وہ مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہر اس مسلمان کا بھائی ہوتا ہے جو دنیا کے کسی خطے میں بھی ہو۔ اللہ رب العزت نے اخوت کو ایک نعمت قرار دیتے ہوئے سورہ آل عمران میں فرمایا، تم اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو یاد کرو جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمہارے دلوں کو الفت اور محبت سے جوڑ دیا، اور پھر تم اس نعمت کی وجہ سے بھائی بھائی ہو گئے ہو۔ مواخات یعنی آپس میں بھائی چارہ کا اعلیٰ ترین معیار اس وقت نظر آتا ہے جب ہجرت مدینہ کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین اور انصار میں سے ایک دوسرے کو بھائی بھائی بنایا ہے۔ پھر ہر انصاری نے اپنے مہاجر بھائی کو اپنے مال میں شریک کیا ہے، اپنے گھر کا ایک فرد بنا لیا ہے، پھر ان بھائیوں کے لیے ہر مرحلے پر ایثار سے کام لیا ہے۔ شریعت اسلامی نے مسلمانوں کے لیے ہر زمانہ اور ہر دور میں آپس میں اخوت کے رشتے کو قائم کرنے کی ہدایات دی، لیکن رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں اخوت اور بھائی چارے کی فضا کو خصوصی طور پر قائم کرنے کی ہدایات دی۔ نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے مقدس ماہ کے بارے میں فرمایا تو معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو اس ماہ میں اخوت کی خصوصیت تربیت دی ہے۔ اخوت کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ مسلمان اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے کرتا ہے، جس کے نتیجے میں ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ہمدردی کا رویہ اختیار کرتا ہے اور اسے تکلیف یا دکھ دینے سے پرہیز کرتا ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، یعنی جس دن کسی کا روزہ ہو تو وہ نہ بری باتیں کرے، نہ بیجا چلائے، اور اگر کوئی اسے برا بلا کہے یا اس سے لڑنے لگے تو اس سے کہہ دے کہ میں روزے دار ہوں۔ آپس میں بھائی چارے کی تربیت میں یہ بھی شامل ہے کہ کینہ، بغض، حسد اور اس جیسے برے جذبات آپس میں ختم ہو جائیں اور آپس میں ہمدردی اور شفقت پیدا ہو۔ اللہ جل شانہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ اب آخر میں میں ایک دعا پھر آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ دعا خصوصی توجہ سے سماعت فرما لیں۔ دین و دنیا کی بھلائیاں اللہ عطا فرمائیں گے۔ انتہائی مختصر دعا ہے، آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائی ہے، کلمات یہ ہیں: اللہم است
تستر عوراتي وآمن روعاتي. اب ترجمہ، اے اللہ میرے گناہوں اور عیبوں پر پردہ ڈال دیجئے اور میرے خوف کو اے اللہ امن سے تبدیل کر دیجئے. کیسی پیاری دعا ہے، اللہ جل شانہ ہم سبوں کے حق میں یہ دعا قبول فرمائے. آمین آمین. درس قرآن.com www.درسقرآن.com